أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رات کو سونے سے پہلے یہ پیاری دعا پڑھیں، حفاظت ہوگی اور بیماری سے بھی آپ محفوظ رہیں گے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ دعا تین مرتبہ پڑھی. پیاری دعا یہ کلمات سماعت فرمائیں. اللهم أفني في بدني، اللهم أفني في سمعي، اللهم أفني في بصري. لا إله إلا أنت. اے اللہ، میرے بدن میں عافیت دے دے اور میرے کانوں میں ابھی عافیت دے دے، میری آنکھوں میں عافیت دے، تیرے سوا کوئی معبود نہیں. پیارے دوستو، اس پیاری دعائیہ کلمات کو اپنے والدین، رشتہ داروں، عزیز و اقارب، تمام آنے جانے والے ہر مسلمان کے ساتھ آپ شیئر کریں. اللہ پاک کی ذات ہمیں ان پیاری دعائیہ کلمات پر عمل کی توفیق عطا فرمائے اور پنجگانہ نماز پڑھنے کی توفیق دے. ویڈیو اچھی لگے لائک، کمنٹ اور شیئر کریں. آمین.